بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل آن لائن ریمیڈیز۔ فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ آج کی میری ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جو پیٹ کی گیس کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں۔ ان کے لیے بہت ہی آسان، سستا اور گھریلو نسخہ آج میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ میڈیسن کھانے سے تو بہتر ہے کہ آپ گھریلو ٹوٹکوں کو یوز کریں اور ان تمام مسائل سے چھٹکارا حاصل کریں۔ آج کا میرا نسخہ پیٹ کی گیس کا شرطیہ اور فوری خاتمہ اور اس کا علاج ہے، اور آپ کی گیس پرابلم کو یہ حل کرے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا ویٹ بہت زیادہ ہے یا آپ کا پیٹ لٹکا ہوا ہے تو وہ بھی اس سے ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ پیٹ کی فالتو چربی کو بھی کم کرتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں چند چیزوں کی ضرورت پڑے گی، آپ نوٹ کر لیں: کلونجی، اجوائن اور کالی مرچ۔ ان تمام چیزوں کو آپ حسب ضرورت لے کر گرائنڈ کر لیں اور اس کا پاؤڈر بنا لیں۔ پھر صبح خالی پیٹ ایک چمچ آپ نے نیم گرم پانی کے ساتھ اس کا استعمال کرنا ہے، اور ایک چمچ شام کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے استعمال کرنا ہے نیم گرم پانی کے ساتھ۔ انشاءاللہ آپ کو گیس پرابلم کبھی بھی نہیں ہوگی، اور اگر ہے تو وہ اس سے ٹھیک ہو جائے گی، اور آپ کا ویٹ بھی لوز ہوگا اور پیٹ کی چربی کو بھی یہ کم کرے گا۔ اسے آپ 15 سے 20 دن استعمال کریں، انشاءاللہ آپ بالکل فٹ اور سمارٹ ہو جائیں گے۔ شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور اپنے سب دوستوں سے شیئر کریں، اور ساتھ ہمارے چینل آن لائن ریمیڈیز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتی ہوں میں آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔